تمام وڈو ڈو اشد من زنا زنا کو وڈو گناہ الکذب مکراز الایمان کور ایدا سان جو شیو تھی پیو رگو کورا ٹٹ 15 مانو بیٹھا ہن گال کئی بٹے کور ٹھوکے پانے مان کے متق متوجہ کے مان میں کھل بھوک مچیو یہ کھل بھوک گچی میں سبان پکڑی دی کور نہ گرا مکراز الایمان جے کینچی لٹے کے قطرے بادھا کرے پیڑی طرح کور ایمان کے قطرے بادھا کرے تو جن ایمان قطر جیو ایمان نہ بچو تو کلمے تے خاتم کدے تھی دو کلمے تے خاتم تدے تھی دو جن ایمان کامل ہوں دو زبان میں سکرات میں کلمہ ہوں دو اللہ اللہ قبر میں دیدار مدینہ وارے سائیں گے.